السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حکیم محمد عارف سلیم اپنے یوٹیوب چینل حق ہیلتھ ہب کی طرف سے نئی ویڈیو کے ساتھ آیا ہوں۔ آج کی ویڈیو میں ہم بوڑھوں کو زیادہ ہونے والی خشک کھانسی کے بارے میں بات کریں گے۔ جیسا کہ میں اپنی پہلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ بچوں، جوان مردوں اور جوان عورتوں کا ایک مخصوص مزاج ہوتا ہے، لیکن بڑھاپے میں خاص کر 60 سال کی عمر میں یا اس کے بعد مردوں اور عورتوں کا مزاج خشک سرد ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے بوڑھے لوگوں کو خشکی سردی کے امراض لگ جاتے ہیں، جس میں سے ایک یہ خشک کھانسی بھی ہے جس کی وجہ خشکی سردی ہوتی ہے۔ اگر اس کا علاج احتیاط سے کر لیا جائے تو ٹھیک، نہیں تو یہی خشک کھانسی دمہ ہونے کا باعث بن جاتی ہے۔ اس کھانسی میں بلغم نہیں نکلتی، لیکن بعض اوقات زیادہ کھانسنے سے سبز رنگ کی بلغم بڑی دقت سے نکلتی ہے، اور بعض اوقات جون سا ہے تھوک میں خون ملا ہوا بھی جون سا آ جاتا ہے۔ مریض چند قدم چلنے سے ہانپنے لگتا ہے، چند سیڑھیاں چڑھنے سے سانس پھول جاتا ہے، صبح اٹھنے پر سانس کی کیفیت بہت خراب ہوتی ہے، مریض کا کھانس کھانس کر برا حال ہو جاتا ہے۔ ایسی کھانسی صبح کے ٹائم زیادہ ہوتی ہے، قبض شدید ہوتی ہے، پخانہ سخت مینوں کی طرح آتا ہے، کبھی کبھار ساتھ سفید رنگ کی لیس بھی آتی ہے۔ اگر سفید رنگ کی لیس آئے تو اگر یہ صورتحال مسلسل رہے تو بواسیر بادی ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ نیند نہیں آتی، بھوک بند ہو جاتی ہے، ہاتھ پاؤں سرد رہتے ہیں۔ تو ان علامات میں اگر ایسی علامات ہوں تو اس کے لیے علاج کے لیے جو پرچی اسکرین پر چل رہی ہے نا، اس میں خانے بنے ہوئے ہیں، مثلا خانوں میں نمبرنگ ہے 1 2 3 4 5 اور 6۔ اس میں ایسا ہے کہ 1 نمبر خانہ، 2 نمبر خانہ اور 3 نمبر خانے کی خوراک نہیں کھانی، یعنی کاربوہائیڈریٹس، الکلی، پروٹین اور ایسیڈیٹی والی خوراک کا پرہیز کرنا ہے۔ فیٹس و سالٹ والی خوراکیں جو سی ہیں نا وہ زیادہ سے زیادہ کھانی ہیں۔ تو اس میں ایسا ہے کہ جون سی خوراکیں جن کا پرہیز کرنا ہے نا، وہ ایسا ہے کہ ساگودانہ، کسٹرڈ، اسبگول، انڈے کی سفیدی، کچی لسی، دودھ سوڈا، جو کا دلیا، ابلے چاول، دودھ، گوشت خرگوش، شلجم، جو، گھیا توری، ٹینڈے، کدو، دال ماش، بھنڈی، اروی، مغز بکرا، تربوز، ناریل، شکرکندی، میٹھا انار، امرود سرخ، آلو بخارا، کھیرا، گھر کی برف، شربت سندل، شربت بزوری، دھنیا سبز، دھنیا خشک، الائچی بڑی، آملہ، چنے سفید، ہریر، ڈبل روٹی، سری پائے بڑے، دہی، دہی کی لسی، چاٹی کی لسی۔ مچھلی جون سی ہے نا وہ نہ فرائی کھا سکتے ہیں، نہ بیسن لگی کھا سکتے ہیں۔ اگر زیادہ ہی مچھلی کھانے کو دل کرتا ہے تو شوربے والی مچھلی کھانی ہے۔ فارمی مرغی، بڑا گوشت، لوبیا، آلو مٹر نہیں کھانے، سرخ لوبیا نہیں کھانا، گوبھی، بینگن، مونگرے، دہی بھلے، آلو چھولے، مکئی کی روٹی، باجرے کی روٹی، اچار اور ہر کھٹی چیز، جامن، فالسے، ترش سیب، کینو، سنترا، بیل، لیچی، مالٹا، ترش آڑو، ترش لکاٹ، انناس، ترش انار، آلو سنگاڑا، سرخ شکرکندی، املوگ، ناریل چکوترا، مونگ پھلی، لیمو نہیں استعمال کرنا، فالسا، املی، آلو بخارا نہیں استعمال کرنا، سرکہ نہیں استعمال کرنا۔ چائے جون سی ہے وہ نہیں پینی، اگر چائے پینے کو زیادہ دل کرتا ہے تو چائے دودھ پتی جون سی ہے پینی جس میں دودھ زیادہ اور پتی کم ہو۔ سبز چائے بالکل نہیں پینی، برف بازار کی نہیں، ٹیٹرا پیک جوسز وغیرہ، ناردانہ، خمیری روٹی، نان اور بوتلیں وغیرہ، سافٹ ڈرنکس وغیرہ نہیں استعمال کرنی۔ فارمی انڈے ابلے ہوئے، بھنے چنے، بیسن کا حلوہ، گوشت اونٹ، گوشت گائے، گوشت بھینس، اوجڑی، مسور کی دال، مسور سیاہ، دال چنے، چنے کالے، پالک قیمہ، کچنار، کڑی، چونگا، شملہ مرچ، کریلے، اچار آم، بیسن لگی مچھلی، کھٹے انگور، کچے پکے لکاٹ، چھوارے، جاپانی پھل، ترش آم، انجیر، ٹماٹر، پیاز وغیرہ یہ کم سے کم استعمال کرنا ہے۔ اچھا، جو چیزیں زیادہ استعمال کرنی ہے نا، اس میں ایسا ہے کہ اگر سردی زیادہ لگتی ہے تو 4 نمبر والے کھانے والی خوراک زیادہ کھانی ہے، نہیں تو 5 نمبر 6 نمبر والی خوراک زیادہ سے زیادہ کھانی ہے۔ تو اس میں ایسا ہے کہ مغز، اخروٹ، دیسی انڈے، یعنی یہ خوراکیں جو سی ہیں وہ زیادہ سے زیادہ کھانی ہیں۔ خوبانی، مربا، آم، کھجور، تر، اجوین، پودینے کا کہوہ، گوشت بکرا، ساگ تارا میرا، باتو، میتھرے، دیسی مرغ، کلیجی، سانجنا، لہسن، سرخ مرچ، پپیتا، کھجور تر، خوبانی خشک، میتھی سبز، پودینہ،
دیسی گھی، سبز مرچ، میٹھی سوگی، بادام، زردی انڈا، شہد چلغوزے۔ شہد جو ہے نا وہ اگر تو سردی کا موسم ہے تو گرم پانی میں ڈال کے، نیم گرم پانی میں ڈال کے پینا ہے، اور اگر گرمی کا موسم ہے تو ٹھنڈے پانی میں شہد ڈال کے، اگر شوگر نہیں ہے تو استعمال کرنا ہے۔ انڈا بطخ، حلوہ بادام، حلوہ ادرک، دلیا گندم، مغز بادام، حلوہ سوجی، دیسی گھی میں بنا ہوا مربع ادرک، مولی والی روٹی، دودھ شہد ملا کے، دودھ بکری، دودھ اونٹنی، گوشت بکرا، گوشت چترا، تیتر، بٹیر، کبوتر، مرغا دیسی، بطخ کا گوشت، پیٹھا، کالی توری، دال مونگ چھلکے والی، میٹھے انگور، میٹھا خربوزہ، میٹھا آم، چقندر، کہوہ، سونف، ادرک کا شہد ملا کے، شربت شدوت، ملک شیک آم کا، روغن بادام اور روغن زیتون استعمال کریں گے نا تو اس سے قبض جو ہے وہ ختم ہوتی جائے گی۔ دودھ اور دیسی گھی، کدو، پیٹھا، گاجر حلوہ، گاجر مربع، گاجر مربع بہی، دودھ والی سوئیاں، فرنی، برفی، مکھن، میٹھے چاول، سونف، چھوٹی الائچی، سفید زیرے کا کہوہ، چاروں مغز، کدو، مولی، پیلے شلجم، ٹینڈیاں، کالی توری، گاجر، چقندر، کھچڑی، مونگی کی دال، کیلا، ناشپاتی، گرما، گنا، شربت بزوری معتدل، شہد پانی میں ڈال کر، کیلے کا ملک شیک، دودھ بھیڑ وغیرہ، یہ چیزیں جو ہوتی ہیں نا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنی ہے۔ تو اس میں ایسا ہے کہ ایک نسخہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، یہ نسخہ جو سا بنا لیجیے گا۔ اس میں ایسا ہے کہ 7 ملٹھی جو ہے نا وہ ہر پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے، وہ آپ نے 100 گرام لینی ہے، کالی مرچ 50 گرام لینی ہے، ان دونوں چیزوں کو اچھی طرح باریک پیس لینا ہے، پیس کے شہد کی مدد سے چنے کے برابر گولیاں بنا لینی ہیں۔ ایک گولی دن میں 2 سے 3 بار سا ملٹھی کے کاوے سے سی وہ دینی ہے۔ ایسا ملٹھی سی ہے وہ 1 انچ کا ٹکڑا لے لینا ہے، اس کو کسی چیز سے اچھی طرح توڑ پھوڑ لینا ہے، اور اس کو 2 کپ پانی میں ڈال کے چولہے پہ رکھ دینا ہے۔ جب اچھی طرح ابل کے کڑ کے 1 کپ رہ جاتا ہے تو یہ اس کعوے کے ساتھ آپ نے یہ والے نسخے والی جو سی گولی ہے وہ صبح دوپہر شام دن میں 3 بار 1 گولی لینی ہے۔ اچھا، دوسرے مریض جن کو یہ نسخے والی چیزیں میسر نہیں ہیں تو وہ لوگ ایسا کریں کہ مچھلی کے جگر کے تیل کے جو سے کیپسول ملتے ہیں جس کو کارڈ لیور آئل کہتے ہیں، اسی کیپسول یا گولیاں لے لیں۔ 1 کیپسول یا 1 گولی گرم دودھ میں شہد میں لا کے دن میں 3 سے 4 بار کھانے سے خشک کھانسی جو سی ہے وہ انشاءاللہ تعالی ٹھیک ہو جائے گی۔ چلیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔